مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں اس حال کو بھرا ہوا دیکھ رہا ہوں, اور سب سے زیادہ خوشی مجھے اس بات کی ہے, اور اس پر میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ان میں اکثریت نوجوانوں کی ہے, اور میں نوجوانوں کے بارے میں بالخصوص جو دیندار نوجوان ہیں کہتا ہوں کہ اے نوجوانوں, تم لوگ مجھے اپنی صحیح اولاد سے زیادہ عزیز, کیونکہ تم دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس زمانے میں جبکہ مغربی تہذیب ایک سیلاب کی طرح پوری امت مسلمہ کو چاٹ رہی ہے, ایک تہذیبی سیلاب میڈیا کے ذریعے اخلاق پامال کیے جا رہے ہیں, بریانی ہے, فحاشی ہے, موسیقی ہے, رقص ہے, اور سب سے بڑھ کر ہم ذہنی طور پر ان سے غلام ہو چکے ہیں, لیکن اللہ کی بھی ایک مشیت ہے اور اللہ کا ایک نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پیدا کرتا ہے, اور یہ ایک آدمی اگر پختہ ہو نوجوان تو وہ 1000 پر بھاری ہوتا ہے, اگر وہ صاحب ایمان ہو اور دعوت و تبلیغ کا جذبہ رکھتا ہو. میرے محترم بھائی خالد محمد عباسی صاحب, جن کا نام میں گزشتہ 15-20 سال سے سنتا رہا ہوں, لیکن بدقسمتی سے آج ان سے ملنے کی سعادت اور شرف حاصل ہوا ہے, انہوں نے بنی اسرائیل کی تاریخ اور اس کے عروج و زوال سے متعلق کچھ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے دنیا کی شرط یہ بھی ہے کہ بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل کو سمجھا جائے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے دو بڑے خاندان اور دو بڑی شاخیں ہوئی, ایک بڑی بیوی یا حضرت حاجرہ کے بدن سے حضرت اسماعیل پیدا ہوئے, اور حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو انہوں نے مکے کے اندر ٹھہرایا, اور مکے کے اندر وہ وہاں بس گئے. وہاں سے جو اولاد حضرت ابراہیم کی چلی اور اس نسل کا سلسلہ آگے بڑھتا گیا وہ بنی اسماعیل کہلائی, اور ان کی بیوی حضرت سارا کے بطن سے حضرت اسحاق پیدا ہوئے, اور پھر ان کے حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب اور جنہیں حضرت اسرائیل بھی کہا جاتا ہے, ان کے 12 بیٹے تھے جو بنی اسرائیل کہلاتے ہیں, اور ان کے عروج و زوال کی داستان آپ نے حضرت خالد بن محمد عباسی صاحب کی زبان سے کی. اب میں بنی اسماعیل کی طرف آتا ہوں تاکہ اس کے دوسرے پہلو کی تکمیل ہو جائے, اور اس سلسلے میں میں قرآن مجید کی آخری 8 سورتوں کا اجمالی مضمون آپ کی خدمت میں رکھوں گا, اور بالخصوص سورۃ الماعون پر کچھ گفتگو کروں گا. تو پہلے بنی اسماعیل کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں. تو حضرت اسماعیل نے مکے میں قبیلہ جرحم کے اندر شادی کی, اور وہاں سے پھر ان کی اولاد کے ہاتھ میں, اور یہ سلسلہ جاری رہا, اور اس کے بعد قبیلہ جرحم کے کچھ لوگ جو ان کا ننیال تھا سمجھیے یا ان کا سسرال تھا, وہاں سے ان لوگوں نے مکے پر اقتدار حاصل کر, اور اس کے بعد پھر ہوا یہ کہ ایک وہاں پر قبیلہ اطراف میں آباد تھا بنی خزاعہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے تقریباً 300 سال پہلے بنی خزاعہ کے لوگوں نے مکہ پر قبضہ کیا, اور انہی میں ایک بدعتی لیڈر پیدا ہوا جس کا نام احادیث میں آتا ہے عمر بن لوہائی, ایک بدعتی لیڈر تھا الخزاعی,
कि ये पहला आदमी था जिसने बुतों के नाम पर जानवर छोड़े लाभ के नाम पर, और ये पहला आदमी था जिसने बिलाद शाम का दौरा किया और वहां से हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जो पांच बुत जिनकी पूजा की जाती थी उनको लाकर अरबों के कबाइल में तकसीम किया उसने, और अरबों के कबाइल में फिर वद और सुआ और यबूस और यऊक और नस्र की इबादत होती है। तो बुत परस्ती को फरोग देने में अमर बिन लुहैब अल खुज़ाई का बहुत बड़ा किरदार है, और कुरैश फिर क्योंकि वो महकूम हो गए थे वो भी इस फितने में गिरफ्तार हो गए। अब एक बात समझ लीजिए, हजरत इब्राहिम को अल्लाह ताला ने कहा इन्नी जाअलुका लिन्नास इमाम, मैं तुम्हें लोगों का इमाम बनाता हूं। अब जाहिर है कि अगर वजीर आजम को सदर कह दे, किसी आदमी को कह दे कि मैं आपको वजीर आजम बनाना चाहता हूं तो बड़ा खुश हो जाएगा, इमाम बनाना चाहता हूं आपको, लेकिन वो साथ उसकी खुदगर्जी भी होती है इंसान की, और वो ये कहता है कि अच्छा वो आपने मुझे वजीर आजम बना लिया शुक्रिया, लेकिन मेरा एक बेटा जॉबलेस है। औलाद की फिक्र बहुत होती है इंसान की। तो हजरत इब्राहिम भी फौरन कह उठे काला बमीन जरूरी है, क्या ये इमामत सिर्फ मेरे लिए मखसूस है सारी दुनिया का इमाम, या ये मेरी औलाद के लिए भी है? तो अल्लाह ताला ने खरा खरा जवाब दिया, कहा ला यनालु अहदिस सालिमी, सॉरी आपकी औलाद के लिए मैं कोई गारंटी नहीं देता, कोई जमानत नहीं देता, आपकी औलाद जालिम होगी। यानी इसका क्या मतलब है, बनी इसराइल यहूदी और ईसाई बन जाएंगे और बनी इस्माइल बुतपरस्त और मुशरिक बन जाएंगे, दोनों खानदान भटके। इन दोनों खानदानों को दोबारा दीन इब्राहिम पर गामजन करने के लिए अल्लाह ताला ने फिर आखिरी रसूल और आखिरी किताब भेजा। चुनाचे फरमाया لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينه, जब तक एक बयीना एक दलील एक एविडेंस ना आ जाए, वो एविडेंस क्या है, रसूल मिन अल्लाह यतलू सुहुफ़ मुतहर, जब तक एक क्रिस्टल क्लियर एविडेंस एक दलील एक वाज़ह रोशनी एक बयीना ना आ जाए, ना मुशरिकीन की इस्लाह मुमकिन थी, ना बनी इसराइल की इस्लाह मुमकिन थी, ना अहले किताब और यहूद नसारा की इस्लाह मुमकिन थी। चुनाचे कुरान को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों को मिलाकर बयीना कहा गया, रसूल मिनल्लाह यतलू सुहफा मुतहरा, अल्लाह की तरफ से एक रसूल जिसके हाथ में किताब हो और जो किताब की तिलावत कर रहा हो, ये है क्रिस्टल क्लियर एविडेंस, ये है अल बयीना, ये है दलील रोशन। इसके आने के बाद बनी इसराइल पर भी हुज्जत तमाम हो गई और बनी इस्माइल पर। अब सुन लीजिए, ये जो बनी इस्माइल थे तो इनमें कुछ खैर मौजूद था, ये नमाज भी पढ़ते थे लेकिन नमाज की रूह गायब हो चुकी थी, जैसे हम लोगों की नमाज होती थी, ये नमाज के अंदर स्थितियां हो जाती थी, ताली मारते थे, नमाज में दिल नहीं होता, बातचीत भी करते थे, सलाम का भी जवाब देते थे, हंसते भी थे, बातचीत हर दिन काम कर आगे बढ़ते, नमाज में खुशू गायब हो चुका। सुना जब फरमाया गया वमा काना सलातुहुम इंदल बैत इल्ला मुखाउं व तस्बीह, खाने काबा के पास इनकी नमाज क्या होती है कि नमाज के अंदर ये सीढ़ियां बजाती हैं और ताली पीट दें, अच्छा तवाफ भी ये करते थे, ये खाने काबा के मुतवल्ली थे, कस्टोडियन न खाने काबा, ये कुरैश ये बनी इसराइल ये खाने काबा के मुतवल्ली थे, बाहर से जो लोग आते थे उमरे के लिए हज के लिए तो ये इनको उमरा भी कराते थे हज भी कराते थे, इजाजत थी, इसके बावजूद ये बुत परस्ती में मुब्तला हो गए, ये नमक हराम थे, ये नाशुक्र थे। इनको जो रिस्क मिलता था बनी इस्माइल को जो रिस्क मिलता था वो खाने काबा की वजह से मिलता था, क्योंकि खाने काबा में कोई मस्जिद के अंदर कोई इंडस्ट्री नहीं है, कोई एग्रीकल्चर नहीं है, अल्लाह ने वादिये गैर जी जरा में इनको बिठा दिया था।
انی اسکن تو بیوادی غیر زیدہ ماں بادی غیر زیدہ میں حضرت ابراہیم نے ان کو بٹھایا تھا تو ان کی کمائی کا کیا ذریعہ تھا بیچارہ بیچارہ کیوں ہوتی تھی خانہ کعبہ کی وجہ سے اور عرب میں بدامنی تھی تو ان کو امن میسر اگر تھا بلد امین اگر تھا تو خانہ کعبہ کی وجہ سے اور لوٹ مار کا بازار بہت گرم تھا قتل اور غارتیں ہوتی تھی لیکن خانہ کعبہ میں نہیں ہوتی تھی خانہ کعبہ ایک محترم اور مکرم اور حرام شہر تھا بلد امین تھا اور تجارت خود سمجھتی تھی تو یہ شام میں جو ہے گرمیوں کے زمانے میں شمال کی طرف جا کے تجارت کرتے تھے سردیوں میں جنوب کی طرف جبل کی طرف جا کر تجارت کرتے تھے لوگ ان سے تجارت بھی اس لیے کرتے تھے کہ پیر صاحب آئے یہ خانہ کعبہ کے دراصل برہمن ہو گئے یہ پریسٹ تھے برہمن تھے اور ان کا کاروبار خوب چلتا تھا اور لوگ یہی سمجھتے تھے کہ وہ خانہ کعبہ کے کسٹوڈین ہیں اس لیے کاروبار چلتا تھا لیکن اس لیے نہ شکرے تو اب آپ سمجھ لیجیے کہ ان کے اندر کیا خرابیاں پیدا ہو گئی تھیں اور کیسے ان کو وارننگ دی گئی اور کیسے پھر ان کی اصلاح کی گئی. اب ہم بڑی تیزی کے ساتھ آتے ہیں سورت الحمد. تو وہاں یہ کہا گیا کہ قریش کی لیڈرشپ کے اندر دو قسم کی عیب پیدا ہو گئی. نمبر ایک اخلاقی بگاڑ, اس کی طرف خالد صاحب نے اشارہ کیا, اخلاقی انحطاط, اور دوسرے مادی انحطاط. بخیل تھے, کنجوس تھے, الذی جمع مالا وعدد. دوسرا ان کا مسئلہ یہ تھا کہ یہ ہمزہ تھے اور لمزہ تھے, یعنی اپنے اشاروں سے بھی اور اپنی گفتگو سے بھی لان تان بہت کیا کرتے تھے, دوسروں کو حقیر سمجھتے تھے. اور ان کو کہا گیا آپ لوگ خوش فہمی میں نہ رہیں, آپ کا ٹھکانہ آگ ہے, ختمہ میں آپ کو پھینک دیا جائے. اس کے بعد یہ بتایا گیا, اس کے بعد قریش کی ہے, یعنی دوسری صورت قریش کے بارے میں, قریش کی قیادت کے بارے میں, عمرہ کے بعد فیل ہے. فیل میں یہ بتایا گیا کہ تم لوگ نہ خانہ کعبہ کی حفاظت کر سکتے ہو نہ اس کے مقاصد کی حفاظت کر سکتے ہو. خانہ کعبہ کو تعمیر ہی اس لیے کیا گیا تھا کہ نماز کا قیام ہو, لیقیم الصلاۃ, جیسے حضرت ابراہیم نے دعا مانگی تھی کہ تاکہ لوگ اس گھر کی طرف مشتاق اور دیوانے بن کر آئیں اور ایک خدا کی عبادت کریں, میری اے اللہ میری اولاد کو بھی صرف صرف محفوظ رکھنا اور اسنام پرستی سے بت پرستی سے محفوظ رکھنا, یہ دعا مانگی تھی حضرت ابراہیم نے. لیکن جو ہونا تھا وہ ہوا اور بنی اسماعیل بت پرستی میں گرفتار ہو کر رہے. تو انہیں بتایا گیا کہ اگر تم خانہ کعبہ کی حفاظت نہیں کر سکتے اور خانہ کعبہ کے مقاصد کی حفاظت نہیں کر سکتے تو اللہ خود بھی بذات خود خانہ کعبہ کی حفاظت کرے گا, وہ ابابیل, وہ پرندے بھیج سکتا ہے اور اس کی حفاظت کرے گا. اس کے بعد سورہ قریش ہے, اس میں بتایا گیا, اس پہ حاصل کلام یہ ہے کہ اے نمک حراموں فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, تم لوگوں کو تو اس کے رب کی خانہ کعبہ کے رب کی عبادت کرنی چاہیے, لیکن تم نے 360 بت اس خانہ کعبہ کے اندر رکھ دی. ہم نے تمہاری معیشت کے لیے, مکے میں کوئی کاروبار کا ذریعہ نہیں تھا, کوئی زراعت نہیں تھی, کھانے پینے کا رشتہ انتظام نہیں تھا, ہم نے تمہارے لیے گرمیوں اور سردیوں کے سفر کو آسان کر دیا, یمن اور شام کے سفر کو آسان کر دیا, تمہیں بھوک سے نجات دی, من جو وآمنہ من خوف, تمہیں یعنی خوف کے عالم میں امن عطا کیا, خوف سے نجات دی. تو تم لوگ بتوں کی پوجا کر رہے ہو, تمہیں اس گھر کے رب کی عبادت کرنی چاہیے. اس کے بعد سورت الماعون میں قریش کی قیادت سے یہ کہا گیا کہ تم خانہ کعبہ کے اندر جو عبادت کرتے ہو یہ محض ریاکاری ہے, یہ پیری ہے تمہاری, تم یہ جو خانہ کعبہ کے کسٹوڈیم بنے بیٹھے ہو, تم متولی ہو, لیکن روح نماز تم سے ضائع ہو چکی ہے, تم ریاکاری کی نماز پڑھتے ہو اور تمہارے اندر تکبر کا یہ عالم ہے کہ یتیم کو تم دھکے دیتے ہو اور مساکین کے کھانے کی ترغیب بھی نہیں دیتے, تم تو چھوٹی موٹی ضرورت کی چیزیں بھی کسی پڑوسی کو دینے سے گریز
کرتے ہو، یعنی اخلاقی انحطاط، مالی انحطاط، روحانی انحطاط، یعنی عوام الناس سے بھی تمہارا رابطہ بہت کمزور ہے، اپنے خالق سے بھی تمہارا رابطہ کمزور ہے. اس کے بعد سورۃ الکوثر میں یہ بشارت دی گئی کہ یہ بنی اسرائیل کی مشرک قیادت ہلاک ہو کر رہے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوثر عطا کیا گیا ہے، اب دوسری قیادت جنم لے رہی ہے. صحابہ کی قیادت، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت جنم لے رہی ہے، اور یہ صرف اللہ کے لیے قربانی کرے گی اور اللہ کے لیے ہی نماز پڑھے گی، اور اس قیادت کے مقابل میں جو قریشی قیادت ہے وہ ابتر ہو جائے گی، وہ تباہ و تاراج ہوگی، اس کا دنیا میں نام و نشان ختم ہو جائے گی. اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ اب یہ دو لیڈرشپ کے درمیان جب مقابلہ ہوگا تو اس میں صاف طور پر تمہیں یہ کہنا پڑے گا لکم دینکم ولی دین، کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا عقیدے کے اندر، آپ کا دین آپ کو مبارک، ہمارا دین ہمارے لیے. اس کے بعد پھر جو ہے وہ پیش ہوئی، یعنی بتا دیا گیا کہ اور وہ جو پیش ہوئی تھی کہ نہ دینا کل کو سر پوری ہوئی اور لوگ جاب تک جاب اسلام میں داخل ہوتے شروع ہو گئے. اور اس کے بعد وہاں کہا گیا تھا کوثر میں کہ ان شانی کا حول ابتر. پھر سورۃ اللہب میں ایک آدمی کا نام لے کر بتایا گیا کہ وہ اور اس کی بیوی دونوں داخل جہنم ہوں گے، اور اس میں یہ بات بتائی گئی کہ اسلام میں جنت میں داخلہ نسب پر موقوف نہیں ہے. خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا کا نام لے کر بتایا گیا کہ یہ بھی داخل جہنم ہوگا. تو جنت نسب کی بنیاد پر، خاندان کی بنیاد پر، اس بنیاد پر نہیں ملے گی کہ یہ بنی ہاشم کے ہیں یا قریش کے ہیں یا بنی اسماعیل کے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں، اس بنا پر یہ لوگ جنت میں داخل نہیں کیے جائیں گے، بلکہ یہ اور اس کی بیوی دونوں داخل جہنم ہوں گے. اب آ جائیے ہم سورۃ المعون کا جو ہے جائزہ لیتے ہیں. یہ تو میں نے آٹھ سورتوں کا، الحمدہ، الفیل، القریش، المعون، الکوثر، الکافرون، النصر اور المثل یا ابی لہب، اس کا میں نے اجمالی طور پر خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا. یہ پوری آٹھ سورتیں بنی اسماعیل کے بارے میں ہیں، مشرکین مکہ کے بارے میں ہیں، ان کی لیڈرشپ کے بارے میں. اب آ جائیے سورۃ المعون پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ دین کو جھٹلاتا ہے، دیکھیے قرآن مجید میں دین کا لفظ پانچ مختلف معنوں میں استعمال ہوا ہے، پانچ مختلف معنوں. دین کا پہلا مطلب ہے حاکمیت، ڈومیننس، غلبہ، اقتدار، تسلط، اس معنی میں استعمال ہوا ہے. اور یہ ذویل اسداد میں سے اس کا دوسرا مطلب یہ ہے اطاعت، غلامی، محکومی، اوبیڈینس، اس معنی میں استعمال ہوتا ہے. تیسرا مطلب دین کا عربی زبان میں اور قرآن کے استعمالات میں ہے قانون کا، لا کا، قانون، لا. لا تاخذهما رأفة فی دین اللہ، فی دین اللہ کا مطلب ہے فی قانون اللہ، فی شریعت اللہ، قانون کے معنی، رسم و رواج، ضابطہ، پروسیجر، لا کے معنی میں. جیسے قرآن مجید میں کہا گیا کہ سال کے بارہ مہینے، جب سے دنیا بنی ہے سال کے بارہ ہی مہینے، ذالک دین القیم، یہ دین قیم ہے کا مطلب ہے دس از دی رائٹ پروسیجر فرام ڈے ون، دیر آر اونلی 12 منتھس، ناٹ لیس ناٹ مور. یہاں دین کا مطلب یہی ہے کہ یہ ضابطہ ہے، یہ دس از دی کیلنڈر، دس از دی پروسیجر adopted by Allah, only 12 months, not less than, not more. دین کا چوتھا مطلب ہے جزا اور سزا، reward and punishment. reward and punishment. مالک یوم الدین، جزا اور سزا کے دن کا مالک ہے. ارأیت الذی، اور دین کا پانچواں مطلب ہے نظام حیات. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک نظام حیات صرف اور صرف الاسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، جو اسلام کے علاوہ کوئی دین اختیار کرے گا وہ ہرگز ہرگز نہیں قبول کیا جائے گا. دی ریلیجن، دی وے آف لائف،
the method of life accepted in the sight of Allah is only al-Islam. تو یہ پانچ مختلف معنی ہیں الدین کے. تو یہاں چوتھے معنی میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے, جزا و سزا, ریوارڈ اینڈ پنشمنٹ, مکافات عمل, محاسبہ, تو حساب کتاب. تو کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو جنت اور دوزخ کو نہیں مانتا, جزا و سزا کو نہیں مانتا, دنیاوی سزا اور اخروی سزا کو نہیں مانتا, دنیاوی جزا اور اخروی جزا کو نہیں مانتا, کیا آپ نے دیکھا ہے اس کو؟ دیکھیے پہلی آیت بھی ایک سوال سے شروع ہو رہی ہے. یہ سورت غور و فکر پر آپ کو مجبور کرتی ہے. قرآن مجید کا یہ انداز ہے, یہ اسلوب ہے کہ اکثر سورتیں سوال سے شروع ہوتی ہیں, اور بعض سورتیں ایسی ہیں جو سوال پر ختم ہوتی ہیں, بلکہ بعض سورتیں تو ایسی ہیں جو دو دو سوال پر ختم ہوتی ہیں. جیسے سورہ تین کو لے لیجیے, دو سوالوں پر ختم ہوتی ہے, فما یکذبک بعد بالدین علیہ اللہ بحکم الحاکمین. تو اس طرح قرآن میں بہت ساری سورتیں ہیں, حل اتا علی الانسان, حل اتا کا حدیث الغاشیہ, علیہ اللہ بقادر علی ان یحیی الموتا. تو بے شمار آیتیں ایسی ہیں جو سوال سے شروع ہوتی ہے, سوال پر ختم ہوتی ہے. یہاں بھی دعوت فکر ہے. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, عقل والے لوگ ہیں, انہیں غور کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. کیا تم نے اس آدمی کو دیکھا ہے جو جزا و سزا کو نہیں مانتا, جنت دوزخ کو نہیں مانتا, آخرت کو نہیں مانتا, دیکھا ہے؟ فذالک الذی یدعو الیتیم. تو جو آخرت کو نہیں مانتا اس کے اندر دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. نمبر ایک, اللہ سے اس کا تعلق بڑا کمزور ہوتا ہے, عوام سے اس کا تعلق بہت کمزور ہوتا ہے. وہ اللہ کے حقوق بھی ادا نہیں کرتا, وہ بندوں کے حقوق بھی ادا نہیں کرتا. تو پہلی بات یہی کہ یہی تو وہ آدمی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. فذالک الذی یدعو الیتیم. اب سن لیجیے, اب آپ اپنے خاندان میں دیکھ لیجیے کہ آپ کے خاندان میں کوئی آدمی جلدی مر گیا, مثال 20-40 سال میں مر گیا, 30 سال میں مر گیا, اس کے بچے یتیم ہو گئے, اس کو دھکے دینے والا کون ہے؟ اس کا چچا ہے, اس کا تایا ہے, اس کا ماموں ہے, اس کا خالو ہے. کس نے اس کی زمینوں پہ قبضہ کر لیا ہے؟ کس نے اس کے مکان پر قبضہ کر لیا ہے؟ آپ نے اس آدمی کو دیکھا؟ الذی یکذب بالدین فذالک الذی یدعو الیتیم, یہی تو وہ ہے جو یتیم کو دھکا دیتا ہے. تو وہ دھکا دینے والے کا مطلب کیا ہے؟ نام اس کا عبدالرحمان ہے, وہ نمازیں پڑھتا ہے, اس کی داڑھی بھی ہے, لیکن وہ یتیم کا حق مارتا ہے, جائیداد پہ قبضہ کر لیتا ہے وہ. فذالک الذی یدعو الیتیم. تو یتیم کا قصور کیا ہے؟ اس کا باپ جلدی مر گیا, اس کا باپ جلدی مر گیا, یہی تو اس کا قصور ہے. یہ اسی وجہ سے وہ دھکا دیتا ہے نا, وہ کہتا ہے کہ میرا غلہ دے دیجیے, میرا کرایہ مکان کا, میرے والد کے مکان کا کرایہ مجھے دے دیجیے, میری اسکول کی فیس نہیں ہے, میرا حق مجھے دے دیجیے, میرا 50% دے دیجیے, میرا 40% دیجیے. وہ یہی کہتا ہے تیرا باپ مر گیا, یہاں سے نکل, دھکے دے کے گھر سے نکال دیتا ہے, گیٹ آؤٹ کر. سبب کیا ہے, وجہ کیا ہے؟ انکار آخرت, جنت کو نہ ماننا, دوزخ کو نہ ماننا, مرنے پر یقین نہ رکھنا, جزا و سزا پر یقین نہ رکھنا. پھر ولا یحد علی طعام المسکین, یعنی ایک ایسی تہذیب نہیں ہوتی جہاں پر مسکین کے کھانے کی ترغیب دی جائے. لوگ بھوکے مر رہے ہیں, پاکستان کے اندر لوگ خودکشی کر رہے ہیں, زہر کھا رہے ہیں, اپنے بچوں کو اپنی بیوی کو جو ہے وہ قتل پہلے کرتا ہے, پھر 4 بچوں کو ذبح کرتا ہے, پھر خود گولی کھا کے جو ہے گولی مار کے خود مر جاتا ہے. ایسا نہیں ہو رہا ہے کیا؟ اخباروں میں نہیں دیکھتے آپ, ٹیلی ویژن پہ نہیں دیکھتے کیا؟ پاکستان کی چیزیں نہیں ہو رہی ہیں؟ حالانکہ یہ وہ علاقہ ہے, یہ دنیا کے زرخیز ترین پنجاب کی جو سرزمین ہے, دنیا کی زرخیز ترین زمینوں میں سے, یہاں کی زمین سونا اگلتی. لیکن یہ ظلم دیکھیے, مسکین ہے, مسکین کے کھانے کی کوئی ترغیب نہیں دیتا. لوگ بھوکے مر رہے ہیں, یہاں خودکشی کر رہے ہیں, یہاں پر لوگ خود سوزی کر رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مساجد کے اندر بھی لوگ بہت اچھا خاصا بظاہر آدمی ہے, پینٹ شرٹ ہے, وہ کہتا ہے کہ بجلی کے بل میرے لیے پیسہ نہیں. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگلے مہینے کی مکان کا کرایہ دینے کے لیے پیسے نہیں, اسکول کی فیس دینے کے لیے پیسے نہیں, علاج کے لیے پیسے نہیں. تو یہ مسکین کے کھانے کی ترغیب نہ دینا, ابھارنا نہیں, اکسانا نہیں, اس کا مطلب کیا؟ یہ ابھارنے والے, یعنی یحد کا لفظ ہونا, یہ جو تہذیب والے لوگ ہیں, سن لیجیے, یہ لیڈرشپ ہوتی ہے,
ये आम लोगों का काम नहीं है कि ऐसे माशरे के अंदर ऐसे लोगों का पैदा होना जरूरी है जो मिस्कीनों की के गम की आवाज बनकर उभरे, यानी जो उभारने वाले, जगाने वाले, तरगीब देने वाले, उनके राइट्स के लिए लड़ने वाले लोगों का उठना बहुत जरूरी है। हर आदमी नहीं उठ सकता, यानी 18 करोड़ आवाम सब के सब मिस्कीनों के लिए नहीं उठेंगे। पाकिस्तान में 1800 उठ जाए और 18,000 उठ जाए ऐसे लोग, आप जैसे नौजवान उठ जाए और कहें कि हम अपने होते हुए मिस्कीनों को मरने नहीं देंगे, हम ऐसा कल्चर डेवलप करेंगे, ऐसे लोगों को अपील करेंगे, हम जाएंगे, हम कुछ करेंगे। पाकिस्तान में कोई आदमी भूखा नहीं मरना चाहिए। तो कुरैश के लोग इतने बेरहम हो गए थे, बताया गया कि ये आखिरत के तसव्वुर को फरामोश कर बैठे हैं, आखिरत के बारे में इनका तसव्वुर धुंधला गया। ये कहते थे इनके दानिश्वर कुरैश, ये कहते थे हम दोबारा जिंदा किए जाएंगे, हालांकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद थे ये, इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद थे, नमाज भी कभी कभी पढ़ लेते थे ये, हज भी कभी कर लेते थे ये लोग, अरफात में नहीं जाते थे, मुज़दलिफा से लौट के आते थे, लेकिन थे ये बिगड़े हुए मुसलमान कुरैश, लेकिन ये बड़े बेरहम थे, न मिस्कीन के हुकूक अदा करते थे और न यतीम के। इसके बाद बताया गया फवैलुल लिल मुसल्लीन, ये नहीं फरमाया कि नमाज नहीं पढ़ने वालों की शामत है, फरमाया गया नमाज पढ़ने वालों की शामत है। मुसल्लीन जो दिखा लजीन नहुम अन सलातिहिम साहून, जो नमाज के बारे में गफलत बरतते हैं, यानी कभी पढ़ ली और कभी नहीं पढ़ी, और कभी जुमे को पढ़नी, कभी दो जुमे छूट भी गए, कभी ईद की छूट गई और साल में दो नमाजें पढ़नी, कभी इस तरह कभी दिन में दो पढ़नी, कभी दिन में चार पढ़नी, तो नमाज में फवैलुल मुसल्लीन तबाही है नमाज पढ़ने वालों की। बिलखुसूस यहां कुरैश की वो क़ियादत मकसूद है जो नमाज में दिल लगाकर नहीं पढ़ती थी, इनकी नमाज में अल्लाहियत नहीं थी, अल्लाह का खौफ नहीं था, और ये सीढ़ियां बजाते हुए ताली पीटते हुए नमाज और दिखा देगी हम, जैसे हमारे सियासतदान आप देखते हैं कि वो फोटो सेशन पे नमाज पढ़ते, कैमरे की टीमें आती हैं उनको जगाती हैं इतने दिन उठिए उठिए, और वो जो है रात में देर तक शराब पी कर सोते रहते हैं, और उनको कहा जाता है कि 8:30 बजे की मस्जिद में नमाज खत्म हो चुकी है, अब 9 बजे वाली मस्जिद में चलते हैं, चलिए हमारे कैमरे आपके पीछे जाएंगे, आपकी कवरेज होगी, चलिए। फिर वो जाते हैं, ये अखबारों की बात है कि गुजरे आजम थे, वो पीते रहे रात में, और पहली मस्जिद भी छूट गई, दूसरी मस्जिद भी छूट गई, ईदगाह भी छूट गई, और वो बगैर नमाज पढ़े गए वापस। तो ये अल्लज़ीना हुम युराऊन, और छोटी मोटी जरूरत की चीजें दूसरों को देने से रुकते हैं। अब जरा देख लीजिए, पहले तो आप करती क्या हैं, अब खवातीन मर्द भी के काम करते हैं, खवातीन भी नहीं काम करती, पहले तो वो एक नया ब्लेंडर खरीदती हैं, फिर पड़ोसन को चाय पे बुला के कहती हैं कि मैंने एक नया ब्लेंडर खरीदा है, नया टी शर्ट खरीदा है, और नया जो है मैंने डिनर सेट खरीदा है। अब पड़ोसन भी खामोश नहीं रहने वाली, वो कहती है हमारे घर मेहमान आए हैं, जरा अपना टी शर्ट तो दीजिए, जरा ब्लेंडर तो दीजिए, हम इस्तेमाल करके वापस कर देंगे, जरा कुछ बर्तन दे दीजिए कल हम वापस करेंगे। वो फिर कहती है कि मेरा शर्ट तो खराब हो जाएगा। तो ये जरूरत की छोटी मोटी चीजें हम भी नहीं देते। तो ये सारी ज़हनियत, ये जो हमारी अंदर की दुनिया है, हमारी जिसकी हमारे दिल की दुनिया है, हमारे ख्यालात की दुनिया है, ये कैसी दुनिया है, हमें ये बकरी क्यों है, ये तंजूसी क्यों है, ये जो अशिया से मोहब्बत, हमें अपने डिनर सेट से कितनी मोहब्बत क्यों है। अगर फर्ज कीजिए 12 का सेट है, उसमें से एक प्लेट अगर खराब भी हो जाती है, टूट भी हो जाती है, तो क्या हुआ, कौन सी कयामत आ जाएगी। 12 की अगर 11 हो जाए, 40 अगर टूट जाए, तो कौन सी कयामत है। क्या ये डिनर सेट हमारे साथ कब्र में जाएगा। और कोई प्याज की एक डली मांग लेता है, कोई 2 अंडे मांग लेता है, कोई कहता है कि जरा स्क्रू ड्राइवर दे दीजिए, या कोई कहता है कि जैक दे दीजिए, मैं जरा गाड़ी पर जो है स्पेयर। तो जरूरत की छोटी मोटी चीजें। तो यहां क्या बात मालूम हुई कि लोगों के कुछ हुकूक हैं, पड़ोसियों के कुछ हुकूक हैं, यतीमों के कुछ हुकूक हैं, मिस्कीनों के कुछ हुकूक हैं। तो हमारा सुनिए, एक मैं हूं मिसाल के तौर पर, मेरे दो रास्ते हैं, एक मेरा अल्लाह से रास्ता सही होना चाहिए,
میں جو کروں اللہ کے لیے کروں. میری نماز میں جب نماز کے لیے اللہ اکبر کروں تو پھر دنیا سے میرا تعلق ختم ہو جانا چاہیے. میں اللہ کو اپنے سامنے دیکھوں, اس سے بات کروں, اس کے سامنے روؤں, اس کے سامنے گڑ گڑاؤں, لیکن مجھے تاریخ دنیا فقیر نہیں بننا ہے, مجھے کوئی مونک نہیں بننا ہے, مجھے کوئی راہب نہیں بننا ہے, مجھے کوئی رہبانی, میں مجھے جنگلوں میں نہیں جانا ہے. مجھے میرا انسانوں سے رابطہ بڑا مضبوط ہونا چاہیے. انسانوں کے درمیان میں انسان ہوں, انسانوں میں اٹھوں گا, پڑوسیوں سے, رشتہ داروں سے, دوستوں سے, احباب سے, میں انسانوں کے درمیان کام کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگلوں میں نہیں گئے, انسانوں کے اندر, وہ بازاروں میں جاتے تھے, اوقات میں جاتے تھے, حاجیوں کے قافلوں سے جا کر ملاقات کرتے تھے, مکہ جاتے تھے, مدینہ جاتے. تو بازاروں میں تو ہمیں دعوت کا کام کرنا ہے, لوگوں کے اندر اٹھنا بیٹھنا ہے, ان کے مسائل کو سننا ہے. تو ہمیں سن لیجیے, اس سے جو بات معلوم ہوئی سورہ معون سے, ہماری شخصیت ایک ایسی ملٹی ڈائمینشنل شخصیت بنے جس میں اللہ کا کے دیدار کا شوق, اللہ سے گفتگو, اللہ سے بات چیت, اللہ سے ملنے کا شوق, اس سے لقا کا شوق, اللہ سے بات چیت ہو. جب نماز پڑھیں تو ہم اللہ سے مناجات کریں, اللہ سے گفتگو کریں, اللہ کے کلام سن کر ہم رو پڑھیں, اللہ سے بہت, جب ہم سجدے میں جائیں تو اللہ سے تعلق بڑا مضبوط ہو, رکوع میں جائیں تو اللہ سے تعلق بہت مضبوط ہو, ہماری دعائیں اللہ کے ساتھ ہوں. تو یہ ایک پرسنالٹی ہے ہماری. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ دنیا سے کٹ جائیں. یعنی یہ عبادات, یہ اللہ سے تعلق آپ کو انسان دوستی کی طرف مجبور کرے. اور ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ عبدالستار ایدی بن جائیں, کہ آپ عوام کے لیے کام کریں لیکن اللہ سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے, شریعت سے آپ کا کوئی تعلق ہے. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ سوشل ورک کر رہے ہیں لیکن انہیں کچھ نہیں ملے گا. امریکہ نے بھی, یہ جارج بش تھا, $2 بلین اس نے دیے تھے ایڈز کے مقابلے کے لیے افریقہ کے لیے. لیکن جب اللہ سے تعلق ختم ہو جاتا ہے تو پھر یہ ساری چیزیں, اور فرض کیجیے آپ نے یہ دونوں چیزیں بھی کر لی لیکن خوف قیامت کے بغیر کی اور دین کے بغیر کی, تو پھر اس کی بھی دو کوڑی کی اہمیت نہیں. یعنی اگر یہ چیز اللہ کے لیے نہیں ہے, جزا و سزا کے جذبے کے تحت نہیں ہے, آخرت پر ایمان کے بغیر نہیں ہے, تو یہ بھی بیکار ہوگی. تو اس میں دیکھیے تین باتیں ہمارے سامنے, سورۃ المعون کا خلاصہ تین باتیں ہمارے سامنے ہیں. نمبر ایک, اللہ پر ایمان اور اللہ کی جزا و سزا پر کامل ایمان ہونا چاہیے. نمبر دو, عبادات میں دلچسپی ہو, دھیان ہو, عبادات میں اللہ کی طرف پوری طرح متوجہ ہو جائے, اللہ ہی کے لیے جی, اللہ کے لیے مرے, اللہ کے لیے نماز ہو, اللہ کے لیے قربانی ہو, اور دوسری طرف ہم انسانوں کے غم میں شریک ہونے کی کوشش کریں, مسکینوں, یتیموں اور پڑوسیوں کی ادا کریں. یہ جب دونوں کام ہم کریں گے اور آخرت کی جواب دہی اور اس کی جزا و سزا کے عقیدے کے ساتھ کام کریں گے, تب ہی اللہ تعالی ہمیں وہ چیزیں عطا فرمائے گا جس کے بارے میں کہا گیا, انا آتینا کا الکوثر. پھر دنیا کی عروج اور پھر وہ منظر بھی آپ دیکھیں گے, یدخلون فی دین اللہ افواج, وہ منظر بھی آپ دیکھیں گے, فتوحات کا دروازہ اور امت مسلمہ کے عروج کا منظر بھی آپ, یہ اسی راستے کے ذریعے ہمیں حاصل ہو سکتا ہے. اقول قولی هذا واستغفر الله لكم ولسائر المسلمين واستغفر الله لكم.